نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم۔ دوستو بھائیو میری بہنوں، جو حضرات اپنے بچوں کے رشتے کے لیے پریشان ہے یا وہ خود لڑکا یا لڑکی رشتے کے لیے پریشان ہے، اچھے رشتے نہیں آتے، آتے ہیں تو صحیح رشتے نہیں ہوتے، یا لڑکی یا لڑکا محبت کا رشتہ کرنا چاہتے ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے یقین اور خلوص دل سے یہ عمل ایسے کرنا ہے جیسے انسان ایک دیوانہ اور پاگل ہوتا ہے۔ یہ عمل آپ کرو گے یقیناً اللہ جو چاہے وہ کر دیتا ہے، 21 دن کے اندر اندر آپ کا اچھا رشتہ آ جائے گا۔ میرا ایک دوست کا دوست تھا، میرے دوست نے اس کو میرا وظیفہ کسی اور دوست کو بتایا، اس کی شادی نہیں ہو رہی تھی، وہ ہر جگہ پر کسی اس نے پیر نہیں چھوڑا، کسی اس بندے نے نہ کوئی پیر چھوڑا نہ کوئی فقیر چھوڑا، اس نے اپنے پیسے بھی خرچ کیے، جان و مال بھی لٹائی، مگر اس کی شادی نہیں ہو رہی۔ اس نے میرا یہ وظیفہ بتایا ہوا اس کو بتا دیا، یقین جانے 21 دن کے اندر اندر اس کی شادی ہو گئی۔ وہ وظیفہ یہ ہے، یا حفیظ، یا فتاح، یا کریم کو کھلا پڑھنا ہے، ایسے پڑھنا ہے انسان جیسے دیوانہ پاگل ہوتا ہے۔ اگر آپ یہ کر لیں، آپ کی 21 دن کے اندر اندر آپ کی شادی ہو جائے گی۔ دوستو بھائیو میری بہنوں، نہایت مجرب بہترین عمل ہے، کسی کے پاس جانے کی اب ضرورت نہیں ہے، بشرط یہ ہے انسان جائز مقصد کے لیے یہ عمل کرے، ناجائز کے لیے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اگر کسی کا اور اس قسم کا کوئی کام یا مسائل لٹکا ہوا ہے، یہ وظیفہ وہ بھی انسان کر سکتا ہے اپنے لیے۔